वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में टेक्नोलॉजी पार्क मंसूबे का दौरा, प्रोजेक्ट इसी साल मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। कहा पहले यहाँ 8 घंटे काम हो रहा था, अब 24 घंटे हो रहा है। IT पार्क में बैनुल-अक़वामी माहिरीन के लिए रेस्ट हाउसेज भी बनेंगे। पाकिस्तान में पहला लेवल 3 डेटा सेंटर भी बनेगा। वर्चुअल क्लास रूम्स का भी इंतजाम होगा। पूरे पाकिस्तान से तलबा क्लासेस लेंगे। पहला जदीद IT पार्क मुल्क में इनकलाबी हैसियत रखेगा। जो बिजली हमें 25 से 30 रुपए में मिलनी चाहिए, उसकी जगह हम 60 रुपए दे रहे हैं, और कीमत जो हम IPs को दे रहे हैं वो पूरी 45,000 की दे रहे हैं। मुझे हैरत है कि इतना बड़ा ये राज आज तक फाश क्यों नहीं हुआ। क्या हम उन 40 खानदानों को देखें या 24 करोड़ की आवाम को देखें? 40 IPPs बचा लें या 24 करोड़ आवाम को। बिजली की कीमतें कम की जाएं, महंगी बिजली पर बिजनेस कम्युनिटी हम आवाज। कराची, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर काठी जौहर अली कंधारी ने कहा 52% IPPs हुकूमत की मलकियत हैं। 10 अरब रुपए माहाना इन IPPs को अदा किए जा रहे हैं जो बंद हैं। 50 अरब रुपए का एक IPP लगाया गया जो 400 अरब रुपए कमा चुका है। नायब सदर लाहौर चैम्बर ने IPPs के साथ मुआहदा जालिमाना करार दिया। FCCI के सीनियर नायब सदर ने कहा बिजनेस कम्युनिटी बुलवाई नहीं, बिजली की कीमत का मसला हल ना हुआ तो बात बढ़ सकती है। ताजिर इम्पोर्टेड अशिया न रखने की तहरीक चलाएं और गैर ज़रूरी पुरतायुश अशिया फरोख्त करना बंद कर दें। मारूफ आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी का कराची में तकरीब से खिताब। कहा ताजिर ऐसी इम्पोर्टेड चीज़ें रखना बंद करें जो दुश्मनों की मदद कर रही हैं। IMF के मुआहदे में है कि इम्पोर्ट पर पाबंदी नहीं लगाएंगे, लेकिन क्या आवाम पर पाबंदी है कि वो इम्पोर्टेड चीज़ें इस्तेमाल करें? मुख्तलिफ तबकात जमा हों और गुलामी से निकलने का रास्ता निकालें। आजाद कश्मीर में बिजली की नई कीमत के मुताबिक बिल जारी कर दिए गए। सार्फिन से 1 यूनिट बिजली की कीमत 3 रुपए वसूल की जाएगी। सरचार्ज भी माफ कर दिए गए। आजाद कश्मीर में लगभग 1 साल से बिजली के बिल जमा नहीं कराए गए थे। बकायाजात 12 अक़सात में वसूल किए जाएंगे। हुकूमत ने मुआहदे में बिजली की फी यूनिट कीमत 3 रुपए तय की थी। शदीद गर्मी और हब्स के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। गुलशन हदीद, शालती टाउन, लांडी, कायदाबाद, कोरंगी, डिफेंस, क्लिफ्टन, एहसनाबाद, साइट एरिया और इतराफ में बादल बरस पड़े। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, शाह फैसल कॉलोनी में बारिश। एयरपोर्ट और गिरजनवाह में बूंदाबांदी। गर्मी का जोर टूट गया। बारिश के बाद कराची में 250 फीडर्स बंद। मुतादिद इलाकों को बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। पाकिस्तान में अमनो अमा की सूरत हाल खराब करनी है, स्कूल अस्पताल तबाह करने हैं और TTP का नाम भी ना आए। कलादम TTP के सरगना नूर वली महसूद की खुफिया कॉल पकड़ी गई। नूर वली ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अपने दहशतगर्द को हिदायत दी। नूर वली ने अहमद हुसैन उर्फ गट हाजी को अस्पताल, स्कूल तबाह करने, पुलिस और फौजियों के घरों को मिसमार करने की हिदायत दी। कलादम TTP के सरगना नूर वली महसूद के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई का फैसला। शदीद अवामी रद्द अमल पर खुफिया कॉल को AI जनरेटेड करार देकर राह फरार की कोशिश की गई। जराये का कहना है मुतालिका हुकाम ने खुफिया ऑडियो लीक का फॉरेंसिक कराने का फैसला कर लिया है। रुकन खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल ने मजीद 8 एडहॉक जजेस की तैनाती की तजवीज़ दे दी। अहमद फारूक खटक ने इलामी में कहा कि एडहॉक जजेस की तैनाती पर जुडिशल कमीशन के मशहूर हैं। एडहॉक जजेस की तैनाती वक्त की अहम जरूरत है। मजीद एडहॉक जजेस तैनात करके सुप्रीम कोर्ट की 4 रजिस्ट्रियों को फाल किया जाए। 9 मई के फसादियों और दहशतगर्दों के लिए सियासत में कोई जगह नहीं। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं शहदा के मुजस्समे जलाने वाले किस मुंह से खुद को मुहिब्बे वतन कहते हैं। जिन लोगों ने मुल्क को दिवालिया करने की साजिश की उनको निशाने इबरत बनाया जाए। चेयरमैन वजीर आजम यूथ प्रोग्राम राना मशहूद ने कहा मुआशी आशारिये मुस्बत हैं, महंगाई कम हो रही है, मुल्क दुश्मन शोर मचाते रहेंगे और पाकिस्तान तरक्की करता रहेगा। मैं एक बात वाज़े तौर पे चचा भतीजी को ये कहना चाहता हूँ
کہ آپ کے دن گنے جا چکے. 2 باتیں انہوں نے کی کہ ایک 5 سال سے پہلے ہم نہیں جائیں گے. دوسرا انہوں نے سپریم کورٹ کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ حکومت کو کام کرنے دے یا ملک چلنے دے. جو آپ یہ بات کر رہی ہیں تو آپ کے اندر کا خوف وہ جاگ رہا ہے. چچا بھتیجی کے دن گنے جا چکے. مریم نواز کا گزشتہ روز کا بیان خوف کی علامت ہے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بچر کہتے ہیں کہ ملک میں موجودہ بحران کی ذمہ دار حکومت ہے. یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. پی ٹی آئی پر پابندی نہیں لگ سکتی. الیکشن کمشنر اور ممبران کو مستعفی ہونا چاہیے. الیکشن ٹرائیبیونل کا NA 127 لاہور سے کامیاب. وفاقی وزیر عطا تارڑ اور الیکشن کمیشن کو اصل فارم 45 اور 47 جمع کرانے کا حکم. عطا تارڑ کو بیان حلفی بھی جمع کرانے کا حکم. جسٹس انوار حسین PTI کے ظہیر عباس کی درخواست پر 22 جولائی کو سماعت کریں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے گمشدہ شہری سمیع اللہ بازیابی کیس میں پولیس رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دے دی. عدالت نے حکم نامے میں لکھا IG اسلام آباد کی جانب سے ناقص کارکردگی کا مظاہرہ کیا گیا. گمشدہ شہری کی بازیابی کے لیے IG اسلام آباد کو 3 دن کی مہلت دی جاتی ہے. عدم بازیابی پر IG اسلام آباد کے خلاف مقدمہ درج کیا جا سکتا ہے. کیس کی آئندہ سماعت 23 جولائی کو دستیاب بینچ کے سامنے مقرر کی جائے. شاغی میں کوئٹہ سے ایران جانے والی مال بردار ٹرین کی 3 بوگیاں ٹریک سے اتر گئیں. پاک ایران ریل سروس معطل. ریلوے حکام کا کہنا ہے ریسکیو ٹیم نے امدادی کام شروع کر دیا. مٹیاری کے نواحی گاؤں میں خسرے میں مبتلا 6 بچے انتقال کر گئے. بچوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا. گاؤں میں مزید 4 بچے خسرے میں مبتلا ہیں. عدالت پہ پیش ویڈیوز اور دیگر شواہد سے نوجوان کا قتل ثابت ہوتا ہے. SHO قائد آباد اور 3 پولیس اہلکاروں پر قتل کا مقدمہ درج کیا جائے. کراچی کی مقامی عدالت نے قائد آباد پولیس کے مبینہ مقابلے میں نوجوان کی موت کے کیس کا فیصلہ سنا دیا. عدالت نے کہا ثبوتوں کی بنیاد پر SHO بھی ملزم ہے. SSP بیان ریکارڈ کر کے مقدمہ درج کروائیں. کراچی کورنگی بروف چورنگی کے قریب ٹریفک اہلکاروں نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی. 2 ڈاکوؤں نے بینک سے رقم لے کر نکلنے والے شہری کو لوٹنے کی کوشش کی. شہری نے شور مچایا تو پولیس اہلکار پہنچ گئے. ملزمان رقم چھوڑ کر فرار ہو گئے. امریکی کانگریس میں پاکستان کاکس کی چیئرپرسن شیلا جیکسن انتقال کر گئیں. شیلا جیکسن امریکہ میں پاکستان کی توانا آواز تھی. ٹیکسس سے رکن کانگریس شیلا جیکسن کینسر میں مبتلا تھی. شیلا جیکسن سیلاب، زلزلے سمیت ہر ناگہانی آفت میں پاکستان کی مدد کے لیے پیش رہیں. شیلا جیکسن لی کو حکومت پاکستان نے ہلال پاکستان کے اعزاز سے بھی نوازا. صدر مملکت آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا شیلا جیکسن لی کے انتقال پر اظہار افسوس. ٹرمپ پر قاتلانہ حملہ کرنے والے نوجوان نے پہلے ڈرون اڑا کر ہدف کا جائزہ لیا. امریکی میڈیا کے مطابق ماہرین کا کہنا ہے ریلی کے مقام پر ڈرون اڑانا سیکیورٹی کی ناکامیوں کا ثبوت ہے. مقامی ٹیکٹیکل ٹیم کا اہلکار ٹرمپ پر حملہ کرنے والے کو نشانہ بنانے میں ناکام رہا. سیکرٹ سروس کے اہلکار نے ہدف واضح نہ ہونے کے باوجود حملہ آور کو ایک ہی گولی سے ہلاک کر دیا تھا. ڈونلڈ ٹرمپ پر انتخابی ریلی کے دوران قاتلانہ حملے میں بال بچے تھے. کورونا میں مبتلا صدر بائیڈن صدارتی انتخاب لڑنے کے لیے بضد. پارٹی اتحاد کے لیے اپیل. کہتے ہیں صدارتی الیکشن کے لیے ڈیموکریٹ پارٹی متحد ہو جائے. صدارتی الیکشن ٹیم کا کہنا ہے صدر بائیڈن آئندہ ہفتے سے دوبارہ انتخابی مہم شروع کریں گے. صدر بائیڈن سے ناخوش ڈیموکریٹ ارکان کانگریس کی تعداد 35 ہو گئی. ڈیموکریٹ سروے رپورٹ کے مطابق کمالا ہیرس صدر بائیڈن سے بہتر امیدوار ہیں. غزہ میں 24 گھنٹے میں اسرائیلی بمباری سے 50 فلسطینی شہید. 6 رودان میں گھر پر بمباری میں ایک ہی خاندان کے 5 افراد جان سے گئے.
جبالیہ میں بمباری سے 4، نصیرات میں 12 اور البریج کیمپ میں 3 فلسطینی شہید۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا کہنا ہے غزہ میں جنگ بندی کے لیے مذاکرات جاری ہے، امید ہے فریقین کے درمیان جلد معاہدہ ہوگا۔ فلسطینیوں سے زہر یکجہتی کے لیے اردن، یمن اور لبنان میں احتجاج، غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ عالمی عدالت انصاف نے فلسطینی علاقوں پر اسرائیلی قبضے کو غیر قانونی قرار دے دیا، علیحدہ اور خود مختار ریاست کے قیام کو فلسطینیوں کا اصولی حق قرار دیا۔ دی ہیگ میں اجلاس میں عالمی عدالت انصاف نے کہا اسرائیل مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں شہریوں کے تحفظ کا پابند ہے، اسرائیل مقبوضہ فلسطینی علاقوں سے جلد از جلد اپنے قبضے کا خاتمہ کرے۔ بنگلہ دیش میں سرکاری ملازمتوں میں کوٹی کے خلاف احتجاج، پولیس کی قابو سے باہر، حکومت نے کرفیو نافذ کرتے ہوئے فوجی دستے تعینات کر دیے۔ طلبہ اور پولیس کے درمیان جھڑپوں میں 100 سے زائد افراد لقمہ اجل بنے۔ مظاہرین کا کہنا ہے اموات کی ذمہ دار حکومت ہے، وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد فوری مستعفی ہوں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے سربراہ نے کہا کہ طالب علموں پر ہونے والے حملے خوفناک اور ناقابل قبول ہیں۔ چین کے صوبے شانزی میں دریا پر بنا پل بارش اور ریلے کے باعث گر گیا، چینی میڈیا کے مطابق 11 افراد ہلاک، متعدد لاپتہ ہو گئے، متاثرہ مقام پر ریسکیو آپریشن۔ بھارتی کرکٹر محمد شامی بھی ثانیہ مرزا سے شادی کی افواہوں پر بول پڑے، کہا فیملی کے ساتھ خوش ہوں، باتوں کے پہاڑ بنانے سے غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، کسی کی زندگی کے حوالے سے میم سوچ سمجھ کر بنانے چاہیے۔